बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। आज ईद उल अज़हा है और ईद उल अज़हा मुसलमानों के लिए एक बड़ी बरकत की, बड़ी सआदत का दिन है और आज के दिन हम क़ुरबानी के हवाले से ही बात करेंगे। और हमारे प्रोग्रामों में अक्सर बड़ी इल्मी और फ़िक्री गुफ्तगू होती है और हमारे जितने भी शुरका होते हैं वो आपके सामने आते हैं, मुख्तलिफ़ अहम मुल्की सियासी मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं, माशरे के अहम इश्यूज़ पर बातचीत करते हैं। और आज भी हमने इसी किस्म का एक सिलसिला शुरू किया है, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क ये है कि हम आज एक यूनिवर्सिटी में मौजूद हैं, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी का जो मीडिया साइंसेस डिपार्टमेंट है। और आज हमने इस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हज़रात को और टीचर्स को दावत दी है कि वो तशरीफ़ लाएँ। और आज हम उस अंदाज़ में गुफ्तगू नहीं करेंगे जिस तरह हम क्लास रूम में बातचीत करते हैं और बड़ी सीरियस गुफ्तगू होती है और बच्चे बाज़ का टीचर्स की गुफ्तगू सुनते सुनते सो जाते हैं, बोर हो जाते हैं। आज ईद का दिन है तो ईद के हवाले से हमारे साथ बातचीत होगी। और आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनको आप मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर देखते हैं और हम तो उनको बचपन से देखते आए हैं। और उनके हवाले से बड़ा मशहूर है कि जब उनका हुलिया देखा जाता है, उनकी वज़ाक़ता देखी जाती है तो जी चाहता है कि बंदा उनसे कहे कि बुज़ुर्गों हमारे लिए भी दुआ फरमाया करें। लेकिन जब वो कलाम करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, शेर व शायरी सुनाते हैं तो फिर पूरा जो तासर है वो तब्दील हो जाता है। तो आज हमारे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जनाब सैयद सलमान गिलानी साहब। बहुत शुक्रिया गिलानी साहब, आप यहाँ तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आपको भी हो, आलम इस्लाम खुसूसन पाकिस्तान के जितने भी इस वक्त नाज़रीन और नाज़िरात हैं उन सब के लिए बहुत खुशी का बहुत बहुत ईद मुबारक। अच्छा गिलानी साहब, ये बताइएगा कि कैसे गुजारते हैं आप ईद उल अज़हा? ईद उल अज़हा जैसे आप गुजारते हैं वैसे ही हम। नहीं तो फ़र्क क्या हुआ फिर मुझ में और आप में? अगर मुझ में और आप में फ़र्क ये है कि आप भी आज टीवी के ऊपर बैठे हुए हैं, यानी ट्रांसमिशन कर रहे हैं और मैं आपके पास बैठा हूँ। तो आज की ईद जो है वो जैसे आपकी गुजर रही है ऐसी अक्सर यही होता है कि ईदैन के मौके पर या डॉक्टर्स मसरूफ़ होते हैं या बेचारे पुलिस वाले, पैरामेडिकल स्टाफ्स और मीडिया वाले और लोग ईद की नमाज पढ़ रहे हैं, मीडिया वाले कैमरे लेकर उनकी शूटिंग कर रहे होते हैं। तो शायद बस इसी तरह ही मतलब है कि बचपन से लेकर बचपन की ईद, खैर उसका तो क्या ही बात है उसकी, उन ईदों की। फिर नौजवानी में वो भी तकरीबन लड़कपन और नौजवानी की भी ईद इसी तरह होती है। अच्छा गिलानी साहब, थोड़ा सा मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि अमूमन ईद के मौके पर हमारे यहाँ हम देखते हैं कि कुछ ख़ास किस्म के तबक़ात हैं तो वो खुशी में मनाने का जो है ना उसको भी बड़ा महदूद कर देते हैं और वही कहते हैं कि जो तफरी है वो भी कोई ख़ास किस्म की होनी चाहिए और ज़्यादा कहका नहीं लगना चाहिए, ज़्यादा मुस्कुराहट नहीं होनी चाहिए। तफरी जो है वो भी बड़ी क़ैद होनी चाहिए। तो आप जिस किस्म की शायरी करते हैं तो उसमें तो बड़ा माहौल बनता है। जी देखें, असल में ये तो अपने अपनी तबाह है ना जी। हर बंदे का एक अंदाज है तफरीह बनाने का भी जो है ना। आप एक लतीफ़ा सुनाते हैं, एक आदमी कह लगाता और कह लगाते सुनाने वाले की गोद पे गिर जाता है। ऐसा भी बात होता है, सिर्फ हल्का सा कह लगाया तबस्सुम फरमाता है, बहुत अच्छा, बड़ा मजा आया। एक होता है वो कहता है एक होता है कोई भी बैठा होता, लतीफ़ा वही है लेकिन तबाह मुख्तलिफ है, तो हर एक पर असर उसका मतलब मिजाज के मुताबिक इंसीव करता है। और जी आपको आपका जी चाहता है कह के लगाए, आपका जी चाहता है सिर्फ मुस्कुराना। एक अदब होता है सिर्फ किताब के लिए होता है, एक होता है महफिल के लिए होता है, एक होता है जो चैनल्स पे हम जो सुनाते। तो हर एक के लिए हमें फिर वही माहौल क्रिएट करना पड़ता है। तो गिलानी साहब, ये जो हमारे नाज़रीन है सब बड़े फीके और रूखे अंदाज में बैठे हुए, ईद का दिन है और ये ख़वातीन हो गई, पहले दो थी अब तीन हो गई, ख़वातीन होगी। तो गिलानी साहब कुछ अपना ताज़ा कलाम सुना, ईद उल अज़हा का मौका है तो आपके तो जो कलाम में बकरों का, छतरों का, दिल का, गुर्दे का बड़ा जिक्र होता है। चले दिल गुर्दे का जिक्र कर देते हैं। पहले जब मैं PTV के मुशायरे पे आया था तो उनमें ये मेरा बड़ा कतम मशहूर हुआ था कि अर्ज़ करता हूँ कि क्या था वो कौन से वाले की बात करते हैं? बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए,
बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए, गानों की वो धुन पे था झूमता बड़ा, ले गया कलेजी कोई फेफड़े कोई, सिरी पाए गुर्दे कसाई ले गया, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, बकरे की आने लगी गैब से सदा, एक परदेसी मेरा दिल ले गया, जाते जाते मीठा मीठा गम दे गया, एक परदेसी मेरा दिल ले गया। और एक बड़ा ये बड़ा वायरल हुआ था, और एक ये था कि मेरी बेगम ने था एक छोटा सा पाला लेला। वाह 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 बेगम ने पाला। मेरी बेगम ने था एक छोटा सा पाला लेला, साल का होने को आया है वो काला लेला, साल का होने को आया है वो काला लेला, उसको रखती है अजीज अपने वो भाई की तरह, उसको रखती है अजीज अपने वो भाई की तरह, यानी ले ले को है कहती मेरा लाला लेला, यानी लाला लेला, यानी ले ले को है कहती मेरा लाला लेला। और मेरी लैला को, वो लेला है ये लैला है, मेरी लैला को बहन समझे न समझे, लेकिन मुझको बहनोई समझता है वो साला लेला, मुझको हाँ मुझको बहनोई समझता है वो साला लेला। अच्छा गलानी साहब ये बताएं कि आपका वैसे तो जो हम बचपन से देखते थे तो अक्सर मुशायरों में भी और जलसे जुलूसों में आप बड़ा इनकलाबी किस्म का कलाम पढ़ा करते थे, और नात की तरफ आपका बड़ा रुझान था, और आपने सदारती अवार्ड हासिल किए, नातों में आपकी किताबों के अवार्ड मिले, तो ये मज़ाक की तरफ कैसे आप आए? शाह जी ये इसी तरह है कि आज से कोई जब ये अफ़गानिस्तान और ये उसके बाद पाकिस्तान के हालात, तो ये जो जोग्राफियाई हमारी जो स्ट्रेटेजिक हमारी जो ये धरती है, इस हवाले से जो इसकी अहमियत है, उस पर एक मैदान जंग सा बन गया हमारा पाकिस्तान, तो लोगों का हंसना मुस्कुराना मफकूद हो गया, मादूम हो गया। या अल्लाह ये हम किस खित्ते में हैं और क्यों ये ऐसा हो रहा है? हर जगह बम धमाके हो रहे थे, ज़ख्मियों की को तड़पते देखते थे, लाशें देखते थे, लोगों में एक सहम सा पूरी माशरे पर पूरी कौम सहमी हुई थी। बिल्कुल हाँ तारी था। तो इससे डिप्रेशन बढ़ गया, लोगों की जो है ना वो एसिडिटी की तकलीफ़ें शुरू हो गई, उनके कैंसर के अमराज शुरू हो गए, टीबियाँ लग गई लोगों को, और मतलब है कि हर घर में और अस्पताल क्या हो जी, डिप्रेशन जी डिप्रेशन जी डिप्रेशन। ओहो, मैंने कहा हमें अपनी शायरी का अदब का रुख मोड़ना चाहिए। अच्छा, वाह ज़बरदस्त। और दूसरी एक बात ये हुई कि हर दाढ़ी वाला, टोपी वाला, दस्तार वाला बदनाम हो गया 5-10 हज़ार आदमियों की वजह से। सही। वो जो ये हरकतें करते थे, सही। जिनका इस्लाम के साथ कोई दूर दूर का वास्ता भी नहीं था, तो मैंने कहा इस तबके को बचाना है। सही। जो असल जो दाढ़ी और पगड़ी की इज्जत और एहतराम है उसको महफूज रखना चाहिए, वरना ये तो हर एक को यही समझेगा। हर मस्जिद के इमाम बेचारे के पीछे पड़ जाएंगे, यार ये भी शायद वही हो, ये भी शायद। तो मैंने कहा एक सॉफ्ट इमेज जो है ना इस होलिये वाले का, हालांकि मैं मौलवी नहीं, सही, आपको मालूम ही है कि मैं कॉलेज यूनिवर्सिटी का ही, सही, तो 3 पीस पहनते थे, हम भी मिठाइयाँ लगाते थे और सारा कुछ करते थे। उसके बाद हम ठीक है, ये सारा कुछ करने से क्या मुराद है? यानी सारा कुछ जो भी आप लोग करते रहे हम भी करते। अच्छा। तो बाकी रह गया, तो उस वक्त फिर मुझे एहसास हुआ। अच्छा, वैसे गिलानी साहब बहुत बड़ी बात है, क्योंकि डिप्रेशन इतना खौफनाक मर्ज है, और हमने देखा 2005 का ज़िलज़िला आया, फिर 2007 के बाद पाकिस्तान में ख़ुसूसन जब ज़िलज़िला ये आया ना, उस वक्त एक बहुत हम लोग जो थे ना परेशान थे। ये 2005 की बात है, और मैंने 2006 से ये, मैं असल में एक दफ़ा ग्लासगो में था, स्कॉटलैंड में, तो वहाँ मुशायरा था, आलमी मुशायरा था। मुझे आम मुशायरे के लिए मैं गया हुआ था, वहाँ संजीदा ही पढ़ना था। वहाँ पर मेरी जब बारी आई तो मुझे खातून महफिल ने बुलाया। खातून खाना ने बुलाया, आपसे तवक्को तो ये वो लाहौर बैठी थी।
تو وہ اس نے مجھے میرے ظاہری گیٹ اپ کی وجہ سے نا تھوڑا سا ہیوملیشن اس نے میری، مطلب ہے کہ یہ پتہ نہیں مولوی صاحب ہیں، یہ نماز نہ پڑھا دیں گے یہاں مشاعرے کے پر بجائے۔ دیکھیے اللہ خیر کرے، پتہ نہیں کیا آ کے سنائے ہم کو۔ تو مجھے تھوڑا سا محسوس ہوا، اس کا نام تھا راحت۔ اچھا، ہاں، اور وہ میں سمجھتا تھا یہ کنواری ہے ابھی نا، اور مس راحت کہتے تھے نا، مس راحت، تو مس تو عموماً کنواری کو ہی کہتے ہیں نا۔ تو اس نے جب مجھے بلایا اسٹیج پر تو میں نے کہا اس کی تھوڑی خبر لینی ہے میں نے۔ تو پھر لی آپ نے خبر؟ میں نے خبر لی نا، جب میری باری آئی تو میں ایک قطعہ بنا چکا تھا۔ ہاں، تو میں نے میں نے کہا جی اصل غزل سنانے سے پہلے ایک قطعہ مس راحت کی ان کی نظر کرتا ہوں کہ ان کا نام راحت ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ یہ مشروب پیجے خوب راحت بخش ہے۔ واہ، آپ یہ مشروب پیجئے خوب راحت بخش ہے۔ آپ یہ مشروب پیجے، پانی پڑا ہوتا میرے پاس، آپ یہ مشروب پیجے خوب راحت بخش ہے۔ اور راحت کی طرف میں نے دیکھا، لوگ سمجھ گئے کہ تو یہ راحت بخش مطلب متوجہ ہوگی نا، اس متوجہ ہو گئے۔ آپ یہ مشروب پیجے خوب راحت بخش ہے، یہ کمرشل دیکھ کر ایک دوست اس میں کھو گیا، روز پابندی سے پیتا تھا وہ یہ مشروب، اب عقد راحت کا مگر اس کے کزن سے ہو گیا۔ واہ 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 جی واہ، ایکسلنٹ۔ آیا میں نے یہ پڑھا نا، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ مس نہیں مسز ہے۔ اچھا، تو سامنے اس کا کچھ 6 مہینے پہلے ان کی شادی ہوئی تھی، وہ اس کا کزن سامنے بیٹھا ہوا تھا، اچھا، مجھے تو پتہ نہیں تھا۔ اب لوگ اٹھ کے نا اس کی طرف، مقامی لوگ تو جانتے تھے کہ یہ اس کا میاں یہ بیٹھا ہوا، اب لوگ اٹھ کے اس کو دیکھ رہے ہنسے کہہ کے لگائے اور کھڑے ہو گئے۔ میں نے کہا یہ کیا معاملہ، کہتے اس کا کزن وہی بیٹھا ہوا ہے، وہ سامنے وہی کزن جو ہے۔ 3-4 مرتبہ لوگوں نے مجھے مقرر کہہ کے سنا۔ تو اسی محفل میں ڈاکٹر انعام الحق جاوید ہمارے اس وقت پی ٹی وی کے مشاعروں کی وہ کیا کرتے تھے، مزاحیہ مشاعروں کی عیدین کی، مجھے پکڑ لیا مشاعرے کے بعد، کہتا گیلانی ادھر آنا ذرا۔ میں کہا جی کیا ہوا، کوئی گستاخی ہوگی؟ کہتے نہیں تم نے بہت اچھا کیا، اب یہ پی ٹی وی کا جو مشاعرہ آ رہا ہے نا، اب عید آنے والی ہے، تو میں نے پی ٹی وی والے سے کہنا کہ آپ کو ضرور بلوائیں۔ اچھا، تو یہاں سے وہاں آپ سے کے مزاحیہ مشاعروں کی میں نے کہا نہیں، میں 1-2 دفعہ پہلے بھی گیا ہوں، لیکن مجھے میرے سینئرز جو ہے نا وہ پسند نہیں کریں کہ ان کی جگہ پر میں جلدی پہنچ جاؤں گا، ان کو ڈر پیدا ہو گیا۔ وہی ہوا پھر معاملات ہو گیا، آپ بڑی تنقید بھی مذہبی طبقہ ایک عرصے تک کرتا رہا، لیکن اب آپ نے تو اس کو کنونس کر لیا، اب تو وہ آپ کے بغیر اپنے جو پروگرام ہے وہ نہیں کرتا۔ اچھا گیلانی صاحب، آپ کی سب سے پہلے میں نے ایک اور بات بھی کرنی ہے، میں نے آپ کی بات کا بھی جواب دیا۔ آپ نے کہا بزرگ سمجھتے ہیں ان کو دعا کے لیے کہہ دیتے ہیں، آپ یہ حلیہ وضاقتہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ میری کلاس نہ ہو رہی ہو تو اس لیے میں تھوڑا سا خوفزدہ ہو رہا ہوں۔ تو اس کے لیے کہ اب اس کے بعد کیا اسے کہتا میں دوست، اب اس کے بعد کیا اسے کہتا میں دوست، جب شوخ و شنگ کہہ دیا چنچل ہی کہہ دی، واہ، جب شوخ و شنگ کہہ دیا، شوخ و شنگ کہہ دیا چنچل ہی کہہ دیا، سنت سمجھ کے پکڑا ہے میں نے تو یہ عصا، اس نے بزرگ جان کے انکل ہی ویسے ایک بات بتا دو، ہیں ہم نانا دادا بنے ہوئے ہیں الحمدللہ کئی سالوں سے، لیکن میں ساتھ یہ بھی کہا کرتا ہوں، ٹائم ہے نا، میں بات کر رہا ہوں، تو میں یہ بھی کہا کرتا ہوں کہ ٹھاٹھ باٹھ رکھتا ہوں، آن بان رکھتا ہوں، عمر مت میری دیکھیں دل جوان رکھتا ہوں، واہ جی واہ واہ، عمر مت میری دیکھیں ماہ جبین ماہ پارا، نازیہ صدف زارا، ماہ جبین ماہ پارا، نازیہ صدف زارا، دل میں نازنینوں کا ایک جہان رکھتا ہوں، دل میں اور کوئی شمع بھی آئے میرا دل جو چمکائے، ہائے کوئی شمع بھی آئے میرا دل جو چمکائے، میں بھی اپنے سینے میں شمع دان، واہ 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 واہ، ایکسلنٹ، میں بھی اپنے سینے میں شمع دان، اور شعر جب میں پڑھتا ہوں
سامنے حسینوں کے. میں چونکہ مولوی تو نہیں لیکن تھوڑی تھوڑی طارق جمیلیت مجھ میں کبھی کبھی آ جاتی در آتی ہے. شعر جب میں پڑھتا ہوں سامنے حسینوں کے, شعر جب میں پڑھتا ہوں سامنے حسینوں کے, ہو نظر نہ بے قابو پورا دھیان رکھتا ہو نظر نہ بے قابو, اور لپسٹک لگانا ہے منع چونکہ مردوں کو. مسئلے بتانے ہیں میں نے. لیکن آج کل مرد لگاتے ہیں شاہ صاحب لپسٹک. ابھی مجھے بھی لگانے لگی تھی وہ جو میک اپ والی نہیں. اچھا. میں نے کہا یہ رہنے دو. لپسٹک لگانا ہے منع چونکہ مردوں کو, ہونٹ سرخ کرنے کو منہ میں پان رکھتا ہوں. ہونٹ سرخ کرنے, دیکھتا آخری شعر, دیکھتا ہوں آئینہ بار بار کیوں سلمان, دیکھتا ہوں آئینہ بار بار کیوں سلمان, اب بھی خوبصورت ہوں یہ گمان رکھتا ہوں. واہ واہ, تھینک یو سو مچ. بہت اچھا بہت اچھا. تو یہ شمع دان کے لیے کوئی شمع میسر آئی ہے نہیں؟ الحمدللہ ایک شمع ہے 45 سال سے الحمدللہ. ابھی تک جل رہی ہے, ابھی تک جل رہی ہے. صحیح. اچھا گیلانی صاحب, آپ کی شاعری کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ تو عید الاضحیٰ ہے, تو عید الاضحیٰ کے موقع پر آپ نے شروع میں کچھ کلام ہمیں سنائے اور وہ بڑے پاپولر ہوئے اور بچے بڑے شوق سے اور دیکھتے ہیں, اور آپ نے پورا جو بکرے کا ایک ایک حصہ ہے نا سارا اس میں آپ نے بیان کر دیا, اور بچوں کو پتہ چلا کہ ہاں بکرے کے اندر کیا کیا اعضاء ہوتے ہیں. تو کوئی نیا کلام بھی آپ نے لکھا, کیونکہ یہ کلام تو ہم نے بہت عرصہ پہلے سنا تھا اور لوگوں نے بھی سنا ہوگا. ہوتے رہتے ہیں لیکن آج کل چونکہ مہنگائی کا مہنگائی تو بڑا اس میں اس کی وجہ سے کیا کہتے ہیں نیا کلام بھی ہے. میں آپ کو اگر بالکل, ہم تو چاہیں گے کہ آپ, اور اس میں تھوڑا سا سیاسی ٹچ ہوگا. بالکل سیاسی ٹچ ہونا چاہیے. ڈزنٹ میٹر. ہاں کوئی نہیں مسئلہ. بالکل, اگر کوئی زیادہ آپ نے کیا تو ہم کاٹ دیں گے اور ایڈٹ تو کر ہی سکتے ہیں. صحیح. قوال قیلو کال سے آگے نہیں گئے, قوال قیلو کال سے آگے نہیں گئے, ہم لوگ بھی دھمال سے آگے نہیں گئے, ڈالر درہم ریال سے آگے نہیں گئے, ڈالر درہم ریال سے آگے نہیں گئے, لیڈر حصول مال سے آگے نہیں گئے. اس پر کلیپنگ تو ہونی چاہیے نا. لیڈر لیڈر حصول مال سے آگے نہیں گئے, اور ہم کو ہے اپنے 16ویں بچے کا انتظار. مولویوں دے بچے بہت ہیں, یا مزدوراں دے بہت ہوندے نے, یا پھر مولویوں دے بہت, اور روندے بھی ہی نہیں زیادہ. ہم کو ہے اپنے 16ویں بچے کا انتظار, ہم کو ہے اپنے 16ویں بچے کا انتظار, تم 3-4 بال سے آگے نہیں گئے. واہ واہ, تم 3-4. اگر جی مہنگائی بہت ہے اس لیے اتنے 2 ہی بچے 2 ہی اچھے. ہم 9 بہن بھائی تھے, ہمیں سمجھ ہی نہیں لگتی تھی ہم میں سے 2 اچھے ہیں کون سے. آپ تم 3-4 بال سے آگے نہیں گئے, لیڈر حصول مال سے آگے نہیں گئے, اور 2 بکرے لاکھ کے کٹنے کے بعد دیکھ, 2 بکرے لاکھ کے کٹنے کے بعد دیکھ, چامپوں کے ایک تھال سے آگے نہیں گئے. واہ واہ, اتنی مہنگائی ہے بھائی. چامپوں کے ایک تھال سے آگے نہیں گئے, اور ایک NGO بضد تھی کھروڑے بھی ساتھ دیں. بکرے کے, ہاں بڑے یا چھوٹے, ایک NGO بضد تھی کھروڑے بھی ساتھ دیں, بکرے کی ہم بھی کھال سے آگے نہیں گئے.
گائے کہ ہم بھی کھال سے آگے نہیں گئے، کھا کھا کے دوست دوست کئی پہنچے ہسپتال، انا للہ، کھا کھا کے دوست، کھا کھا کے گوشت دوست کئی پہنچے ہسپتال، صد شکر ہسپتال سے آگے نہیں گئے۔ واہ واہ، زبردست، واہ۔ صد شکر۔ ویسے عید والے دن اس کا خیال رکھیں کہ آپ کہیں اسپتال سے آگے نہ چلے جائیں، اور گیلانی صاحب جو کہہ رہے ہیں نا مطلب تو آپ کو پتہ ہی چل گیا ہوگا۔ جمہوریت کے نام پہ 70 برس ہوئے بلکہ 75 برس ہوئے، صحیح۔ جمہوریت کے نام پہ 70 برس ہوئے، ہم لوگ بھیڑ چال سے آگے نہیں گئے، ہم لوگ بھیڑ چال سے آگے نہیں گئے، اور قسمت کا حال جان کے بیٹھے ہیں مطمئن، قسمت کا حال جان کے، وہ جی جو کچھ ہونا ہو جائے گا، ہم کی کریے اسی کی کر سکنے، ہم کیا کر سکتے ہیں جی، تو بس چپ کر کے بیٹھے، کوئی تبدیلی کا خود مطلب اپنے آپ کو نہیں بدلنا، نہ حالات کے بدلنے میں حصہ لینا، قسمت کا حال جان کے بیٹھے ہیں مطمئن، الو جو طوطا فال سے آگے نہیں گئے، الو جو طوطا فال سے آگے نہیں گئے۔ اور ایک شعر دیکھیے گا کہ کیا جانے وہ سرائے کی بولی کی لذتیں، کیا جانے وہ سرائے کی بولی کی لذتیں، وہ سرائے کی بولی کی لذتیں، جو لوگ خانے وال سے آگے نہیں گئے۔ واہ جی واہ، زبردست زبردست زبردست۔ جو لوگ، اور گیلانی، ہاں بے شک مٹن پسند ہیں گیلانی پر کبھی، بے شک مٹن پسند ہیں گیلانی پر کبھی، ہم حد اعتدال سے آگے نہیں گئے، ہم، اور یہی میرا آپ کو مشورہ بھی ہے اور نصیحت بھی ہے، اعتدال، عید کا دن ہے، اعتدال میں رہنا ہے، ورنہ ہسپتال سے آگے چلے جائیں گے، اور ہم کھانے وال سے آگے جا کے ذرا مٹن اور چانپے کھا کے آتے ہیں۔ ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ناظرین آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر پروگرام ابتدا میں خوش آمدید۔ آپ کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں، اور سید سلمان گیلانی صاحب نے آپ کو نظم کے اندر بڑے خوبصورت انداز میں بڑی زبردست نصیحتیں کی ہیں کہ آپ نے آج جو قربانی کا گوشت ہے اسے آپ نے کھانا ہے، لیکن اعتدال سے آگے نہیں جانا، اور سرائیکی زبان کی لذت اگر آپ نے سمجھنی ہے، دیکھنی ہے، محسوس کرنی ہے، تو پھر خانے وال سے آگے سفر بھی کرنا ہے، لیکن کوشش کریں کہ ابھی بہت گرمیاں ہیں، جب موسم اچھا ہو جائے تو پھر آپ خانے وال سے آگے سفر کیجیے گا۔ اچھا گیلانی صاحب، آپ کے مزاحیہ کلام میں بڑی ہم دیکھتے ہیں کہ ڈائیورسٹی ہے اور بڑا تنوع اس کے اندر پایا جاتا ہے، اور آپ کی ایک نظم ہے، میں ایک اسکول میں گیا، چھوٹے بچے وہاں پر سارے بیٹھے ہوئے تھے، اچھا وہ اس کے ساتھ بڑا زبردست پرفارم کر رہے تھے، اور بڑے ٹک ٹاکرز بھی جو ہیں نا وہ آپ کی نظموں کو لیتے ہیں اور اس کے اوپر ایکٹنگ کرتے ہیں اور بڑی مزے کی کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ آپ نہیں پڑھ رہے وہی پڑھ رہے ہیں، تو بچے وہ جو نہیں زلف اس نے کھولی سلولی سلولی، تو ذرا وہ سنائے، میں کہہ رہا ہوں بچے زبانی یاد ہے بچوں کو۔ یہاں راولپنڈی میں فاطمہ جناح یونیورسٹی ہے نا جو، جی جی ہاں، اس میں تھا پی ٹی وی والوں کا ایک مشاعرہ، بڑی دلچسپ بات آپ کو سنا، بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھیں بے شمار، مطلب بہت بڑا ہال، اور ایم اے کلاس کی بچیاں تھیں زیادہ تر، تو جب مشاعرہ سٹارٹ ہونے لگا نا تو ایک بچی نے دوسری سے کہا، نی سلولی سلولی پلیز، سلولی سلولی، مطلب مشاعرہ شروع ہونے والا، تو مجھے یہ سلولی سلولی بڑا ردیف اچھا سا لگا نا۔ اچھا یہ نظم اس وقت نہیں لکھی تھی؟ اچھا صحیح۔ تو انہوں نے کہا سلولی، میں نے کہا یار اس پر ایک چھوٹی سی ہلکی پھلکی نا، انہیں بچیوں کے لیول کی نا، بچوں کے لیول کی بن سکتی ہے، تو جب تک میری باری آئے گی 5 6 7 شعر ہو ہی جائیں گے، وہی ہوا۔ جب میری باری آئی تو میں نے اس پر، میں نے وہیں پہلی دفعہ پڑھی پھر پی ٹی وی پہ، اور سامنے میرے نا ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، طویل اللحیہ ماشاء اللہ، اور میرا خیال جو پروڈیوسر صاحب کے انکل شنکل یا فادر ہوں گے ان کے، تو جب میں نے شروع کیا نا، بڑی ہولی ہولی بڑی ہولی ہولی سلولی سلولی، تو یہ تو انہوں نے بڑی تحمل سے سنیا، صحیح، انہوں نے کہا کہ بڑی کوئی علمی فکری بات ہو گئی آگے، کیا ہونے لگا، بڑی ہولی ہولی
میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ آج اپنے چینل پہ بیٹھے ہیں صحیح، ٹائم کا بھی کوئی مسئلہ نہیں اور عید کا موقع بھی ہے، عید کا بھی موقع ہے تو پورا واقعہ بھی سنا دوں. کچھ لوگوں کو کہتے ہوں گے کچھ دوست کہ یار یہ اس کا شان نزول کیا ہے, اس کی شان, لیکن یہ بڑا اچھا ہوگا آج ہمیں پتہ چل گیا کہ اس کا کیا ہے. صحیح. تو بڑی ہولی ہولی سلولی سلولی وہ آئی لو یو بولی, سلولی سلولی وہ آئی لو یو بولی, سلولی سلولی. تو اب وہ جو بزرگ بیٹھے تھے نا مہمان, اس نے مجھے یوں کر کے گھورا, فرنٹ پہ بیٹھے یوں کر کے گھورا اور کہا, میں نے کہا لا حول ولا قوت, پتہ نہیں میرے سامنے کیا آ گیا. اب جب بار بار میں یہ ریپیٹ کر رہا تھا تو وہ جب بھی میں یہ کہوں نا بڑی ہولی ہولی, اور میں جان بوجھ کے ان کی طرف بزرگوں کو دیکھوں سلولی سلولی, تو وہ تو پھر میں نے دوسرا شعر پڑھا کہ بڑی سخت وہ آنکھوں میں گھس کر میرے دل میں اتری. بچیوں نے تو شور بچایا نا, یہ ان کے تو لیول کی تھی. وہ آنکھوں میں گھس کر میرے دل میں اتری مگر پولی پولی سلولی سلولی مگر پولی پولی. اور اسی کافی کو پھر میں بڑھتا کہ بڑی سخت تھی اس کے سینڈل کی ایڑی, بڑی سخت تھی. یہ انہیں کو پتہ ہے جن کو لگی ہے. تبھی آپ نے کہا او ہو تکلیف ہوئی ہے سر. تجربے تو سانجھے ہوتے ہیں. اس کے سینڈل کی ایڑی ہوئی ٹنڈ پولی سلولی سلولی ہوئی ٹنڈ پولی سلولی سلولی. اور سمجھتی تھی نام اس کے کر دوں گا سب کچھ, سمجھتی تھی نام اس کے کر دوں گا سب کچھ, میری ساس بھولی سلولی سلولی میری ساس بھولی. اور ہوئی جیب خالی ایک ایک کر کے کھسکی, ہوئی جیب خالی ایک ایک کر کے کھسکی حسینوں کی ٹولی سلولی سلولی حسینوں کی ٹولی سلولی. اور بزرگ کریں حسینوں کی, حالانکہ میں حسن مجاز کی منجی ٹھوک رہا ہوں. صحیح. یہ کل کو نانی دادی بن جانا ہے, نانا دادا بن جانا ہے, ایک دوسرے کو دیکھنا بھی تم آپس میں نہیں ہے تم لوگوں نے, تو میں تو ان کو پھر فون کال پر یہی ڈسکس کرنا ہے کہ کمر میں درد ہے, عرق النساء ہے. تو بڑی ہولی ہو. اور پھر دیکھیے اس میں سب سے جو بری بات ہے عشق مجازی میں, حسن مجازی میں, کہ کوئکلی کوئکلی گری سر سے جوئیں, کوئکلی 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 گری سر سے جوئیں جو زلف اس نے کھولی سلولی سلولی. کوئکلی کوئکلی گری سر سے جوئیں جو زلف اس نے کھولی سلولی سلولی. ہلائن صاحب یہ نوجوانوں کے دل دکھا رہے ہیں آپ. مزہ آ گیا سن کے گیلانی تجھ سے غزل یہ مخولی سلولی سلولی. وہ جو بزرگ کر رہے تھے نا اور بڑی چیمب جبیں ہو رہے تھے اور بڑے ناراض ہو رہے تھے, مجھے گھور رہے تھے. چائے پہ میں چلا گیا ان کے پاس, کھسکتے میں کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں کہ جی آپ کا کیا مسئلہ تھا, کی مطلب؟ میں کہ جی میں پڑھ رہا تھا تو آپ بڑا مجھے گھور رہے تھے, آپ مجھے غصے میں تھے, مجھے تو پڑھنا مشکل ہو گیا تھا, طبیعت پر انقباض ہو رہا تھا, آپ کو اچھی چیز نہیں لگ رہی تھی تو آپ اٹھ کر باہر چلے. مزہ آپ نے پورا لیا. کہتے ہیں آپ اپنی عمر دیکھیں اور اپنی حرکتیں دیکھیں. وہ بعد کی بات. آپ اپنی عمر دیکھیں. میں نے کہا جی دیکھ لی. آپ اپنا حلیہ دیکھیں. میں نے کہا جی دیکھ لیا. اب یہ کیا میسج کنوے کر رہے ہیں نوجوان بیٹیوں میں, بچیوں میں؟ میں کہا جی کیا, یہی آئی لو یو بولی سلولی سلولی, یہ باتیں آپ کو زیب دیتی ہیں؟ میں نے کہا جی کہ تھوڑا سا تو میں گھبرایا کہ بزرگ آدمی ہوں. میں نے کہا ایک دم مجھے پھر جواب بھی سوچ گیا نا. میں نے کہا حضرت آپ کی شادی ہو چکی ہوگی ظاہر ہے کہ؟ کہتے ہیں ہاں الحمدللہ. میں نے کہا کتنے سال ہو گئے؟ 20-25 سال ہو گئے. 25 سال ہو گئے. میں کہا بچے بھی ماشاءاللہ ہوں گے؟ کہتے ہیں
جی الحمدللہ. میں نے کہا کہ یہ اس میں میرا کوئی قصور ہے کہ اگر ہماری بھابھی نے آج تک آپ سے نہیں کہا مولوی صاحب آئی لو یو, مجھے پھر بولا. میں نے کہا کہ کبھی نہیں انہوں نے کہا جانو آئی لو یو, او مائی سویٹ ہارٹ آئی لو یو, او مائی ڈارلنگ آئی. میں نے کہا حضرت آپ بتائیں کہ بیٹی باپ سے نہیں کہہ سکتی بھیا بابا آئی لو یو؟ کہنا جی کہہ سکتی. میں کہا بہن بھائی سے نہیں کہہ سکتی بھیا آئی لو یو؟ کہنا جی کہہ سکتی. میں کہا اس میں کوئی شرعی قباحت ہے کہ بیوی جو اپنے شوہر سے نہیں کہہ سکتی کہ آئی لو یو جانو؟ کہنا نہیں کہہ سکتی ہے. تارا مطلب اے سی؟ میں کہا نہیں, میرا مطلب اس سے بھی آ گیا. میں سیریس ہو گیا. میں نے کہا میرا مطلب اس سے بھی آ گیا. رات کو اٹھیں 2 رکعت 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت تہجد کی نماز پڑھیں اور اس کے بعد اللہ میاں سے کہیں او مائی لارڈ, او مائی اللہ, آئی لو یو, اے اللہ مجھے تجھ سے بڑی محبت. میں کہا پھر دیکھیے آپ پر کتنی رحمت نازل ہو. جتنا آہستہ اللہ سے باتیں کریں گے نا, اللہ خستذروں و خفیہ کہتا ہوں. جب ہی پالی اس نے میرے سامنے جب بھی ڈال لی ماتھا چوما, کہتا شاہ صاحب مجھے معاف کر. جیسے شعر کہنا فن ہے اسی طرح شعر سمجھنا بھی فن ہے. میں اس کے ظاہری معنی لے رہا تھا لیکن آج میری آپ نے آنکھیں کھول لی ہیں. میں نے کہا آج سے توبہ کریں کہ زاہد خشک نہیں بن. واہ بہت بہت. یہ اصل میں یہ گلان صاحب بڑا المیہ بھی ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ یہ جو ظاہری مطالب لیے جاتے ہیں, اور کیونکہ خشک آدمی ہمیشہ یہی کرتا ہے کہ وہ ظاہری چیزوں کو دیکھتا ہے اور اس کے باطن میں نہیں جاتا کہ وہاں پر کیا معنی ہے کیا مفہوم ہے. اچھا گلان صاحب آپ نے تو آڈینس کو بہت ہی سیریس کر دیا ہے, اتنی مزاحیہ نظم سنائی, غزل یہ مخولی. اچھا میرے سینئر بھی شروع میں یہی کہتے تھے کہ آپ اتنا پیٹھ پہ لے جاتے ہیں مذاق و طنز, اس کے بعد فوراً آپ اس کا رشتہ جو ہے کبھی اللہ سے روز دیتے کبھی رسول سے جوڑ دیتے ہیں. یہ کیا ہے؟ میں نے کہا میں نے جواب دینا کیا وہ تو میں نے انٹرٹین کیا ہے تو اس کا رخ تھوڑا سا اگر بدل دیتے اس میں کیا آ رہی ہے؟ مسئلہ تو انٹرٹین کرنا ہے نا. میں کوئی مبلغ نہیں ہوں کہ میں تبلیغ کے لیے آیا ہوں. بلایا تو مجھے اس منہج پر بھی ہے نا جہاں میں نے انٹرٹین کرنا ہے, تو میں نے انٹرٹین کر دیا. تو اگر میں تھوڑا ایک آدھ شعر اس کے بعد ایک گریز کا لے آتا ہوں تو اس میں آپ کو کوئی شرعی قباحت نہیں. صحیح. اچھا گلانی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ اپنی مزاحیہ چیزوں کے اندر ایک جسے کیا کہتے ہیں, آپ نے پہلے سیاسی ٹچ کی بات کی, تو جو مذہبی ٹچ آپ لے کر آتے ہیں تو اس سے تو اطمینان ہوتا ہے آپ کے اس حلقے کو جس میں آپ عموماً زیادہ رہتے ہیں. نہیں, وہ جو بہت زیادہ ہے نا خشکے, وہ تو اس چیز کو ویسے ہی حرام سمجھتے ہیں. ہنسنا ہی یعنی وہ نیچے حدیثیں لکھ دیتے ہیں, کمنٹس میں دیکھتا ہوں نا, بہت زیادہ ہنسنے والا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت زیادہ ہنسنے والا اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے. خدا کے بندے بہت زیادہ نہ ہنسے, تھوڑا تھوڑا ہنس لو, تھوڑا تھوڑا ہنس لو, اتنا تو ہنس لو. یہ تو بالکل ہی نہیں ہنسے, اس کا بھی مردہ ہو جاتا ہے. کتاب کا نام ہے تھوڑا جہا ہنس لو. پنجابی میں نے جب شاعری کی شروع میں تو غم تو چھڑا کے جان زندگی دا چس لو, آؤ میرے کول بیٹھو تھوڑا جہا ہنس لو. تو تھوڑا جہا ہنسنے کی تو اجازت ہے. سیدہ عائشہ فرماتی رضی اللہ عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہنستے مسکراتے تھے کہ ان سے زیادہ میں نے ہنسنے مسکرانے والا دیکھا ہی کوئی. اور تم یہ کس شریعت میں ہے, کس تصوف میں ہے کہ ہنسنا نہیں ہے؟ ہر وقت ناک پر غصہ, گھر میں داخل ہونا, بیوی پر رو, بچوں پر رو, ایک دم دڑ دڑ کر کے بچے اندر بھاگ جاتے ہیں کہ ابا آ گیا, ابا کیا آیا, چیتا آ گیا گھر میں. مطلب کہ اس طرح کا ماحول. میں نے ہمارا تعلق ان صوفیاء سے رہا جی, ان دوستوں سے, ان علماء سے رہا ہے جو ہنسنے کھیلنے والے. یہ کیا ہوا؟ بلکہ گلان صاحب ایک روایت بھی ہے کہ روّحوا قلوبکم ساعۃ بعد ساعۃ, کہ آپ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایسی گفتگو ضرور کریں کہ جس میں ہنسی کی بات ہو, تھوڑی سی آپ انٹرٹین کریں, لائف کو انجوائے کریں. ہاں, شب بھر ہمیں لڑتے رہے کھٹمل متواتر. اوئے آج کل کے حالات ایسی ہیں بھائی. صحیح. شب بھر ہمیں لڑتے رہے کھٹمل متواتر, کھجلاتے رہے جسم مسلسل متواتر. اور یہ کرونے کے بعد جب پہلی عید آئی نا تو اکثر لوگوں کو الرجی ہوئی تھی نا, تو عید ملنے کے لیے لوگ بڑھ رہے تھے. میں نے کہا بات سنو, دیکھو کیلا کھانے سے میرے دانت ہلے جاتے ہیں, فرش مخمل پہ میرے پاؤں چھلے جاتے ہیں, ہم کہے جاتے ہیں لگ جائے گی تم کو بھی کھرک,
वो जबरदस्ती गले हमसे मिले जाते मिलाते रहे जिस्म मुसलसल मुतवातिर। और एक आपके चैनल के लिए कि टीवी ने खबर दी है कि भौचाल से शब भर, चैनल ने टीवी ने खबर दी है कि भौचाल से शब भर हिलती रही एक भैंस की पूंछल मुतवातिर। ब्रेकिंग न्यूज, ब्रेकिंग न्यूज नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज आ रही है जी, ब्रेकिंग न्यूज टीवी। हाँ बार बार ब्रेकिंग, सही। हाँ, एक दफा फिर हम आपको बता दें, फिर आपको बताते हैं पूंछल मिल रही है। हाय हाय, टीवी ने खबर दी है कि भौचाल से शब भर हिलती रही एक भैंस की पूंछल मुतवातिर। और 50 मिनट का था ड्रामा मगर उसमें 50 मिनट का था ड्रामा मगर उसमें 49 मिनट के थे कमर्शियल मुतवातिर। वाह वाह भाई, ये हमारे खिलाफ साजिश हो रही है। 49 मिनट के थे। और बच्चों के लिए 2-3 शेर हैं इसके अंदर कि रस्ते में बिछाता रहा अब्बा तेरा कांटे, रस्ते में बिछाता रहा अब्बा तेरा कांटे, होती रही पंक्चर मेरी साइकिल मुतवातिर। और कल ख्वाब में देखा था ड्रैकुला का फुफ्फड़, ख्वाब में जो मर्जी नजर आ जाए किसी को, ख्वाब तो अपनी मर्जी देखा था ड्रैकुला का फुफ्फड़, याद आए तेरा भूत सा अंकल मुतवातिर। याद आए। अब इसको आप चाहे एडिट करें या ना करें आपकी मर्जी, कि अय्यूब के जाने से पड़ा फर्क न कोई। अय्यूब के जाने से, जनरल अय्यूब खान, अय्यूब के जाने से पड़ा फर्क न कोई, आते ही रहे मुल्क में जनरल मुतवातिर। वाह जी वाह वाह वाह, आते ही रहे मुल्क में, आते ही रहे मुल्क में जनरल मुतवातिर। शायद किसी फौजी ने दिया मूंछों को फिरता, शायद किसी फौजी ने दिया मूंछों को फिरता, हैवान हुकूमत में है हलचल मुतवातिर। हैवान हुकूमत। और सलमान को मिल आज ही, गीलानी को मिल आज ही, जा भाड़ में वरना। आज मिल गीलानी को मिल आज ही, जा भाड़ में वरना, सुनता रहूं कब तक तेरी कल कल मुतवातिर। वाह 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 जी वाह, सुनता रहूं कब तक तेरी कल कल मुतवातिर। मुतवातिर। और ये एक लाइन साहब, ये जो मुतवातिर है ना, हाँ। ये तवातिर क्या ज़बरदस्त है। आपके सारे मुतवातिर में तवातिर आ रहा है। अच्छा एक लाइन साहब, आपने बच्चों से मुतालिक भी बड़ा मवाद लिखा। वो एक दिन मैं सुन रहा था, वो आपने कहा ना बच्चा सारी रात पढ़ता रहा है, उससे टीचर ने सवाल किया ना कि तुम्हारी आंखों में, मैंने कहा था कि एक बच्चे से पूछा क्यों है शक्ल पे ये बदहाली सी, एक बच्चे से पूछा क्यों है शक्ल पे ये बदहाली सी, रात को जाग के पढ़ते रहे हो आंखों में है लाली सी। रात को जाग के पढ़ते रहे हो आंखों में है लाली सी, बच्चा बोला छोड़े अंकल जाएं अपना काम करें, बच्चा बोला छोड़े अंकल जाएं अपना काम करें, मेरे ख्यालों में छाई है एक सूरत मतवाली सी, नाजुक सी शर्मीली सी, मासूम सी भोली भाली सी,
पढ़ती है इसी ज़ैबिस्ट में पर घर का पता ओहो सॉरी ना कोको कोरीना कोको कोरीना। वाह, बहुत ज़बरदस्त। मैं जब मज़ा में आया ना तो या तो मशहूर शेरों के मिसरों पर आप तज़मीन करें या फिर मशहूर गानों की, तो कॉलेज लाइफ यूनिवर्सिटी की लाइफ में जब गाने वाने सुने हुए थे उन पर तज़मीन करने का बड़ा मज़ा आया। उनमें से ये भी मुझे किशोर कुमार के गाए हुए गाने बहुत ज़्यादा अच्छे लगते थे। ये पता नहीं किसका गाया, लेकिन बहरहाल ये मुझे अच्छा। ये तो लड़कों में, नौजवानों में बड़ा पॉपुलर, लड़कियों में। हाँ जी, हाँ जी। तो गुलानी साहब, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त भी हमारा बिल्कुल करीब है, आखिर में फिर तो कुछ आखिर में आप हमें सुनाएं। आखिर में सुना देते हैं कि पेंडिंग में एक शेख साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, अच्छा, वजीर भी रहे हैं। अच्छा अच्छा। वो तो शेख रशीद साहब है ना फिर? कह सकते हैं। अच्छा। वो मिनिस्टर रहे, तो जब वो मिनिस्टर थे तो मिनिस्टर भी ये इतलात हो, नशरियात हो, फिल्मियात हो, ड्रामियात हो, एक्स्ट्रात, हाँ, आखिर में दाखिलियात तक आ गए थे। हाँ बिल्कुल। तो ये उस ज़माने की बात है जब परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था। तो जब उनकी असेंबली डिसॉल्व हुई तो ये भी गए घर। तो अब कुछ अरसा परेशान रहे कि भी वजारत गई तो अब वो माहौल नहीं है, अब वो आगे पीछे। तो परेशान थे। तो एक दफ़ा कराची जाने लगे, बेनज़ीर एयरपोर्ट पे आए इंटरनेशनल पे इस्लामाबाद, तो आगे देखा रीमा बैठी हुई है ना। अच्छा, हाँ, उनके ले भी पुरानी याद अल्लाह। शेख रशीद साहब ने देखा कि रीमा बैठी? हाँ, अच्छा, आप कह सकते हैं। अच्छा। तो वो उसके पास आए तो उसने मुंह उधर कर लिया, उधर से तो उधर कर लिया कि यार नाराज़ है बेचारी, क्या बात है। तो खैर उसको मनाने के लिए थोड़ा सा मूड बनाया और ख़ुद पास जाके तो बैठ के कुर्सी पर तो कहते हैं, न जाने क्या ख़ता हो गई, न जाने क्या ख़ता हो गई कि बदला है मूड तेरा, न सीधे मुँह तू बात करे मैं मिन्नतें हज़ार करूं, वही दो मैं दोस्त तेरा सुनाती थी तू रोज जिसे, तुम ही हो महबूब मेरे, मैं क्यों ना तुम्हें प्यार करूं, तुम ही तो मेरी दुनिया हो। आगे पता नहीं क्या बकवास है। तो वो फिर अब उसका मूड कुछ बेहतर हुआ तो उसने रूए सुखन उधर करके कहा कि मेरे महबूब तेरी जब से छिनी है कुर्सी, तेरी सब बातें मुझे लगने लगी ऊट पटांग, अब तेरे पास विजारत है न कोठी है न कार, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। आखिर में चूँकि आज मर्द ज़्यादा हैं, ख़वातीन तीन ही हैं। वाजी, ये तो तीन औरतें वो हैं जो की तीन कहानियाँ। मर्दों को एक टिप दे के जाने लगा हूँ, दे दूँ? नहीं, अगर हमें फायदा है तो फिर तो ठीक है। फायदा ही फायदा, फायदा ही फायदा। डिफरेंट हंसी अपनी समाइल ही अलग है। वाह, डिफरेंट हंसी अपनी, वाह। डिफरेंट हंसी अपनी समाइल ही अलग है, अब ना दो मेरी जान सटाइल, वाह, अपना तो मेरी जान सटाइल ही अलग है, इस फोन की जासूसियां करती रहो बेगम, इस फोन की जासूसियां करती रहो बेगम, महबूबा से बातों का मोबाइल, महबूबा से बातों का। लेकिन याद रखिए आजकल की बीवियां बहुत होशियार हैं, उनको सब पता है इसने कितने मोबाइल रखे हुए हैं, किसमें किस किस का नाम क्या क्या रखा हुआ है, और भले मिस्त्री और प्लम्बर और जिसके नाम से करें आप। पता तो इनके लिए मैंने कहा था ना कि अर्ज किया था, आखिर में आप चले उस पर करते हैं कि शेरो सुखन की लज्जत क्या जाने खुश्क सूफी, नशा जो घास में है घोड़े ही जानते हैं, शौहर के दिल में क्या है हर बीवी को खबर है। क्यों जी ठीक कह रहा हूँ? शौहर के दिल में क्या है
ہر بیوی کو خبر ہے بیوی کا موڈ شوہر تھوڑے ہی جانتے ہیں، بیوی کا موڈ شوہر تھوڑے ہی جانتے ہیں، اور بے زوجگی کے مارے یہ کنوارے کیا جانے دکھ ہمارے، جوڑوں کا درد کیا ہے جوڑے ہی جانتے ہیں. واہ جی واہ، واہ زبردست. بہت شکریہ، بہت شکریہ. السلام علیکم. شاہ جی کے لیے کلیپنگ، ان کے چینل کے لیے کلیپنگ. بہت مزہ آیا. واہ